वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे एक और अफसोसनाक खबर का, और वो है जो अफ़गानिस्तान में गुज़िश्ता रोज़ ज़लज़ला आया। ये जो ज़लज़ला था काफ़ी इसकी शिद्दत ज़्यादा थी। कह रहे हैं कि 6 कुछ पे ये ज़लज़ला आया, और अब तक जो इत्तलात अफ़गानिस्तान हुकूमत की तरफ से सामने आई हैं तो बताया जा रहा है कि 1400 के करीब जो अफराद हैं उनकी हलाकत की तस्दीक हो गई है। सबसे ज़्यादा असर जो इस ज़लज़ले का पड़ा है वो सूबा जो कुन्नड़ और नंगरहार जो है वहाँ ये ज़लज़ले का झटका सबसे ज़्यादा महसूस हुआ, और वहीं नुकसान जानी भी हुआ है। जो काबुल में अफ़गानिस्तान नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है उसकी तरफ से अब तक जो नंबर सामने आए हैं तो बताया जा रहा है कि 1411 अफराद जो हैं वो हलाक हुए हैं, 3124 जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं। इसके साथ साथ ये भी बताया जा रहा है कि तकरीबन 5500 मकानात जो हैं वो उनका भी नुकसान हुआ है। तालिबान गवर्नमेंट के एक जो ऑफिशियल हैं उन्होंने एक गैर मुल्की जो न्यूज़ एजेंसी BBC है उसको इतना बताया है कि तबाही इतनी ज़्यादा हुई है कि तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। पूरे के पूरे देहात मलबे का ढेर बन चुके हैं और पहाड़ी इलाकों तक जाने वाली सड़कें ताहाल बंद हैं। बकौल उनके इस वक्त हमारी तरजीह मलबे से लाशें निकालना नहीं बल्कि ज़ख्मियों तक पहुंचना है। उन्होंने ये भी बताया कि जो रेस्क्यू टीम्स हैं उनको मुतासरा इलाकों तक पहुंचने के लिए काफ़ी दिक्कत हो रही है, और जबकि एक बहुत बड़ी तादाद जो लोगों की है वो हेलीकॉप्टर्स का इंतज़ार कर रहे हैं, क्योंकि रस्ते जो हैं उनका भी बहुत नुकसान हुआ है, और जो ख़ास तौर पे पहाड़ी इलाके में नुकसान हुआ है या जो आबादी ज़लज़ले के असर में आई है वहाँ तक पहुँचना अब मुश्किल हो रहा है। दुनिया से भी मदद की अपील आई है अफ़गानिस्तान की तरफ से। उन्होंने कहा है कि हमें फ़ौरी इमदाद की ज़रूरत है, बट ऑब्वियसली इसके साथ साथ जो हेल्थ ऑर्गेनाइजेशंस हैं, बच्चों के साथ काम करने वाली ऑर्गेनाइजेशंस हैं, यूनिसेफ जैसे है, तो वो कह रहे हैं कि बच्चे भी इस वक्त जो है हज़ारों के करीब ख़तरे में हैं। चाहे दवाई की ज़रूरत हो, गर्म कपड़ों की ज़रूरत हो, तो हर किस्म की इस वक्त जो है चीज़ों की शॉर्टेज है। वेस्ट में एक तरफ बरतानिया, दूसरी तरफ यूरोपियन यूनियन, उन्होंने ऐलान कर दिया है कि वो मदद करेंगे। कितने वो इसके लिए अमाउंट्स जो है वो भी उन्होंने अनाउंस कर दिए हैं, मगर सिचुएशन अभी फॉलो करने की ज़रूरत है। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं खान साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, बहुत गहरी नज़र रखते हैं अफ़गानिस्तान के मामलात पे। हमने पूरी कोशिश की कि हम वहाँ भी किसी से बात करें, बट उसके लिए हमें बहुत दुश्वारी हुई। So hopefully Tahir Khan Sahab will be able to give us a good overview of what's happening there. Welcome to the show, Tahir Sahab. जी ताहिर साहब, क्या इस वक्त तक तफसीलात हैं आपके पास कि क्या सूरत हाल है ज़लज़ले के एक दिन बाद? तफसीलात तो जो आज ताज़ा अफ़गान हुकूमत की तरफ से आई है वो आपने बताई थी, और लेकिन जिस तरह आपने अभी एक प्रोग्राम में तालिबान हुकूमत के तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद के एक पश्तो वाली क्लिप चलाई, वो मैंने सुनी है, तो उसमें उन्होंने ख़ुद ये कहा है कि अभी भी इस तरह के गांव हैं, इलाके हैं कि जहां तक रसाई उनकी अभी तक नहीं हुई। ये जो ज़्यादा तबाही हुई है, एक तो चूँकि इतवार को 12 बजे ये ज़लज़ला आया था, 12 सवा 12 के लगभग, तो सारे लोग अक्सर लोग सोए हुए थे। 12 बजे सर, रात के 12 बजे इतवार वाले दिन, तो सारे लोग अक्सर लोग सोए हुए थे, इस वजह से ज़्यादा नुकसान हुआ है। दूसरी बात यह कि ये पहाड़ी इलाका है ज़्यादा जहाँ पर ये ज़लज़ला आया है, तो फिर रास्ते बंद हो गए थे, और उसी रात तो कुछ लोगों ने जो वहाँ पर लोग थे उन्होंने लोगों को तो पहुँचाया अस्पताल। फिर अस्पताल जो है वहाँ पर असदाबाद जो इसका कैपिटल है कुनड़ का, वो इतना बड़ा नहीं है कि जिस तरह आपने ख़ुद भी बताया कि ज़ख्मी 3124 है, तो ये भी एक इशू उनको है। लेकिन अभी तक मेरे ख्याल में मसाइल उनको है, और लोगों को जिस तरह आपने कहा भी कि ज़ख्मियों को पहुंचाने में अब इस वक्त तक मैंने नहीं देखा कि बाहर की कोई टीम आई है वहाँ पर। मैंने सुना था कि मुत्तहिदा अरब इमारात की एक टीम आई है अफ़गानिस्तान, लेकिन मैंने आज उनकी कोई एक्टिविटी नहीं देखी, क्योंकि एक तो ये रास्ता बड़ा दुश्वार है, मतलब कि रसाई ज़रा थोड़ा सा मुश्किल है,
اور اب دیکھنا ہے کہ آئندہ دنوں میں کیا ہوتا ہے. لیکن میرے خیال میں ہیلی کاپٹر بالکل وہ استعمال کر رہے ہیں، لیکن ہر جگہ پر ہیلی کاپٹر کا بیٹھنا بھی ایک مشکل ہوتا ہے. تو بہرحال ایک چیلنج ہے افغان طالبان حکومت کے لیے. لیکن میں نے آپ نے طاہر صاحب یہ بتائیے گا کہ معاف کریے گا آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، یا یہ بتائیے گا کہ اس وقت طالبان حکومت کے پاس کتنے ہیلی کاپٹرز موجود ہیں اس قسم کے کام کے لیے، کتنے ان کے پاس کرو کتنا ہے؟ مطلب کہ obviously ایسے کاموں میں ہیلی کاپٹر کی ضرورت بہت محسوس ہوتی ہے، بٹ ان کے پاس اس حوالے سے فیسلٹیز یا ریسورسز کتنی ہیں؟ ظاہر بات ہے کہ ریسورسز تو اتنی نہیں ہے جس طرح کے 45 سال جس ملک میں جنگ ہوئی ہو. حالانکہ ہیلی کاپٹر ان کے ایگزیکٹ تو مجھے نمبر نہیں معلوم کہ کتنے ہوں گے، لیکن میں دیکھ رہا ہوں جب صبح سے وہ آپریشن شروع کرتے ہیں، ریسکیو آپریشن ابھی بھی چونکہ ایک لحاظ سے جاری ہے کیونکہ علاقہ بڑا پہاڑی علاقہ ہے، تو ہیلی کاپٹر ان کے استعمال ہو رہے ہیں اور وہ لوگ ابھی بھی منتقل کیے جا رہے ہیں اسپتالوں میں، یا محفوظ جو زندہ بچ گئے ہیں اور وہ صحیح سلامت ہیں ان کو بھی پہنچانا ہے. تو وہاں کیونکہ وہاں پر تو چیزیں پہنچانا، خوراک پہنچانا، پھر پانی پہنچانا، نظام تو وہاں ڈسٹرب ہوا ہے. تو لیکن وہ استعمال اپنی جتنی ان کی یعنی ان کے پاس وسائل ہے اس کا استعمال ہو رہے ہیں. لیکن افغانستان تو اس طرح پھر نہیں ہے نا وسائل، جس طرح کے اس طرح کے بڑے بڑے جو واقعات ہوتے ہیں وہاں پہ وہ پہنچانے کا مشینری بھی آپ کے لیے مشکل ہوگا کسی اور ملک سے آنا. تو بہرحال ان کے لیے چیلنجز ہیں. اور یہ جو دیکھیں نا ایک اہم بات کہ پہلے دن جو جاں باغ لوگ تھے وہ 250 تھے، دوسرے دن پہ 600 تھے، کل آج ہو گیا 1411. تو ڈبل ایک لحاظ سے اضافہ ہو رہا ہے. اور میرے خیال میں کہ چونکہ زخمی ابھی بھی جس طرح کے ذبیح اللہ مجاہد نے خود کہا ترجمان نے، تو ممکن ہے کہ اس کا. دوسری بات یہ ہے کہ اتنے زیادہ زخمیوں کا علاج میرا نہیں خیال کہ اس کو پراپر ہوگی. ایک اور جو چیلنج میں اس کا اشارہ کروں، خواتین کا ایک ہے، کیونکہ گھروں میں خواتین بھی بچے بھی، تو ان کے علاج کا کچھ تھوڑا سا مزید ایک مسئلہ ہے، کیونکہ فیمیل ڈاکٹر جو وہاں ہے، نرس ہے، ان کا بھی ایک وہاں پر ایشو ہے. تو خواتین کا کیونکہ یہ ایک میں نے آج BBC میں غالباً دیکھ رہا تھا پشتوں میں کہ کچھ لوگ نے اپنے خواتین کو وہاں نہیں لایا اسپتال میں، جو وہاں پر ایک تھوڑا سا ایک ماحول بنا ہوا ہے ریسٹرکشن کا. صحیح. طاہر صاحب تو یہ بتائیں کہ کیا ابھی تک جو اطلاعات آئی ہیں، جیسے آپ نے کہا کہ جو قریبی ہسپتال ہے صرف وہیں تک زخمی پہنچے ہیں، اور دوسرا آج خیبر پختونخوا کی حکومت کی طرف سے بھی کوئی آواز آئی کہ بہت جو شدید زخمی ہیں ان کو پاکستان آنے کی ویزے کے بغیر اجازت دینی چاہیے. ہاں، یہ بالکل میرے خیال میں اس لیے جائز مطالبہ ہے کہ زخمیوں کی تعداد زیادہ ہے. اور میں نے آپ کو خود کہا کہ جو پروونشل کیپٹل ہے اسد آباد، وہ اتنا زیادہ وہ نہیں ہے کہ وہاں پہ زیادہ لوگ کو آپ ٹریٹ کر سکے. کچھ لوگ ننگرہار بھی لائے ہیں، لیکن پھر بھی زخمیوں کی جتنی تعداد ہے، کچھ ممکن ہے کابل بھی گئے ہوں. ہمارے لیے چونکہ ہماری بارڈر ہے کلڑ کے ساتھ اور زیادہ دور نہیں ہے تورخم بارڈر سے، تو خیبر پختونخوا کے علاوہ دیگر لوگوں نے بھی یہ ڈیمانڈ کیا ہے. لیکن ایک تھوڑی سی پیچیدگی شاید پاکستان، کیونکہ کل رات کو جب وزیر داخلہ محسن نقوی کی بات ہوئی تھی سراج الدین حقانی سے، افغان وزیر داخلہ سے، تو اس بیان میں انہوں نے ایک سپورٹ اور آفر ایک لحاظ سے کی ہے یہ زخمیوں کی منتقلی کا. لیکن پاکستان کو تھوڑا سا ایک ڈر ہے کہ جب 2023 میں زلزلہ آیا تھا اس میں یہ ہرات میں، تو اس وقت تھوڑی سی ایک بدمزگی پیدا ہوئی تھی اکتوبر میں، کہ جب کیئر ٹیکر گورنمنٹ تھی کہ کچھ شاید صحیح طریقے سے وہ نہیں. تو ان کو تھوڑا سا یہ ہے کہ اگر ہم یا ایئر لفٹ کریں گے یا ہیلی کاپٹر بھیجیں گے تو شاید ان کو لینڈنگ کی اجازت ملے نہ ملے. پھر اگر ہم گاڑیاں بیچتے ہیں یا تو تھوڑا سا ایک وہ جو بد اعتماد والا ماحول ہے نا، بدقسمتی سے وہ ان ہیومینیٹیرین معاملات میں بھی تھوڑا سا شاید پاکستان انتظار کر رہا ہے کہ افغانستان کی حکومت جو پاکستان نے ایک لحاظ سے ان کو پیشکش کی ہے، ان کا وہ کیا جواب دیتے ہیں. یہ تھوڑی سی ایک میرے خیال میں بہت شکریہ طاہر صاحب، آپ نے ہمارے لیے نکالا. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم.